नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इनसाइड न्यूज़ और मैं हूं इब्राहिम राजा। आज हमारे पास पीडीएम और हुकूमत के दरमियान मार्के के हवाले से दो अहम खबरें हैं। इनमें एक खबर इस हवाले से है कि एक आला हुकूमती शख्सियत ने अपनी इत्तलात की बुनियाद पर ये खदशा ज़ाहिर किया है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि ये यकीन ज़ाहिर किया है कि हालात मार्शल्लाह की जानिब जा रहे हैं। आज हमारे पास दूसरी खबर इस बारे में है कि मियां नवाज शरीफ की तकरीरें आला तरीन फौजी इजलास या आप कह सकते हैं कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में डिस्कस हुई। इन खबरों की तफसील में जाने से पहले हमारे जिन नादरीन ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें ताज़ा तरीन अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। बहरहाल वापस आते हैं आज के मौज़ूआत की जानिब। तो मामला यह है कि एक आला हुकूमती शख्सियत है, बड़ी बाखबर हुकूमती शख्सियत है। उस शख्सियत को यकीन है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासत है वो एक ऐसी बंद गली की जानिब जा रही है कि वो बंद गली आखिर में मार्शल्लाह की जानिब खुलेगी। और ये जो शख्सियत है इसके पास अक्सर खासी ठोस किस्म की इतलात होती हैं। अब ये जो बंद गली की जानिब पाकिस्तान की सियासत जा रही है, इसकी दो बुनियादी वजूहात हैं। इनमें से एक वजह तो उन हलकों ने भी बयान की है जो कि इस्टेब्लिशमेंट के करीब माने जाते हैं। पहली वजह तो ये है कि पीडीएम जो है वो अब उसने एक ऐसा मौक़िफ़ अपना लिया है जिससे वो पीछे हटने के लिए किसी सूरत भी तैयार नहीं। वो हर सूरत में रियासती जो मशीनरी है उसको मफलूज करना चाहती है। वो हर सूरत में अब लॉन्ग मार्च भी करेगी और वो हर सूरत में बिल आखिर सेनेट का इलेक्शन भी रुकवाएगी। यानी फैसला कर लिया है पीडीएम ने कि अगर ये जो मौजूदा उसकी तहरीक है इसके बदले में उसे कुछ ना मिला तो वो फिर आखिरी हद तक जाएंगे, और जब मामलात आखिरी हद तक जाएंगे तो फिर हालात जो हैं वो एक ऐसी बंद गली की जानिब जाएंगे जहां से मार्शल्लाह का रास्ता खुलता है। अब जो इस्टेब्लिशमेंट के करीबी हलके हैं उनमें से कुछ हलकों का ये ख्याल है कि ठीक है कि ये जो बंद गली में सियासत जा रही है उसमें एक तो अपोजिशन का भी कसूर है। यानी अपोजिशन जो है इस वक्त किसी भी सूरत कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है, हुकूमत के साथ मिल बैठने के लिए तैयार नहीं है। और अपोजिशन ने ख़ास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान ने और मियां नवाज शरीफ ने बहुत ही सोची समझी हिकमत अमली के तहत इस्टेब्लिशमेंट की जगह अपने जलसों में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद के नाम लेने शुरू किए थे। इससे पहले तो हमेशा ये होता था कि जब फौजी हलकों को तनकीद का निशाना बनाया जाना होता था तो हमेशा इस्टेब्लिशमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन इस मरतबा ये एक हिकमत अमली का हिस्सा था कि फ़ौजी क़यादत के नाम लिए जाएं और बराह रास्त फ़ौजी क़यादत पर इल्ज़ामात लगाए जाएं। और ये जो हिकमत अमली अपनाई गई उसकी वजह ये थी कि फ़ौजी क़यादत पर इस तरह से दबाव बढ़ाया जाए कि जब पीडीएम की तहरीक का नुक्ता अरूज आए तो फिर जो फ़ौजी क़यादत है वो हुकूमत को बचाने के लिए इस तहरीक के दरमियान जो है वो अपना कोई रोल प्ले ना करे। अब इस्टेब्लिशमेंट के करीब कुछ हल्के ये समझते हैं कि इस पूरी सूरत हाल को इस नहज तक पहुंचाने में हुकूमत का भी कसूर है। उनका ये मानना है कि अगर अपोजिशन के साथ इतनी ज़्यादा सख्ती ना की जाती, अगर अपोजिशन को कुछ स्पेस दी जाती, अगर शुरू से अपोजिशन के साथ एक निस्बतन मफाहमती माहौल अपनाया जाता तो शायद आज हालात इस तरफ ना जाते कि जिसमें फ़ौजी क़यादत पर भी बराह रास्त तनकीद हो रही है और धरनों की बात हो रही है, और पीडीएम जो है वो अब इससे कतई नज़र के मुल्क को क्या नुकसान होता है, रियासत को क्या नुकसान होता है, अब वो अपना जो सियासी फ़ायदा हासिल करना चाहती है या आप कह सकते हैं कि जो सियासी मकासद हासिल करना चाहती है उसके लिए हर आखिरी हद तक जाने को तैयार है, चाहे मुल्क में मार्शल्लाह लग जाए, चाहे कोई भी सियासी हादसा हो जाए। यानी पीडीएम
اس اپنی تحریک سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں۔ اب اس حوالے سے کچھ حکومتی حلقے یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان اگر اپوزیشن کے ساتھ نرمی کرتے، اور وزیر اعظم عمران خان کا اپنا بھی یہ خیال ہے کہ اگر وہ اپوزیشن کے ساتھ نرمی کرتے، یعنی اپوزیشن کا احتساب نہ ہوتا، اپوزیشن کے ساتھ مفاہمت کے ساتھ چلتے، تو پھر وہ ان کے جو انتخابی دعوے تھے اور جو ان کے انتخابی نعرے تھے یا جو ان کی ایک نظریاتی پالیسی تھی وہ اس کی نفی ہوتی۔ تو کچھ حکومتی حلقے یہ کہتے ہیں کہ چاہے حکومت چلی بھی جائے لیکن وزیر اعظم عمران خان نے اپوزیشن کے ساتھ اگر سختی کی ہے تو وہ میرٹ پر کی ہے، یعنی اپنے نظریات کی بنیاد پر کی ہے۔ بہرحال یہ دو مختلف قسم کے ورژن ہیں۔ اب واپس آتے ہیں اس خبر کی جانب جس کے مطابق میاں نواز شریف کی جو تقریریں ہیں اور جو مولانا فضل الرحمان کی تقریریں ہیں، یعنی وہ تقریریں ہیں جن میں فوج کے خلاف باتیں کی گئیں، جن میں فوجی قیادت پر الزامات لگائے گئے، یہ تقریریں اور یہ جو الزامات ہیں یہ کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی ڈسکس ہوئے۔ اس بات کی تصدیق کس نے کی ہے، وہ کون سی کریڈیبل شخصیت ہے، یعنی قابل اعتماد شخصیت ہے جس نے اس کی تصدیق کی ہے، اس شخصیت کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ لیکن آپ کو یہ بھی بتائیں کہ جب بھی اس قسم کی یعنی فوج کے حوالے سے کوئی اس قسم کی تنقید ہو رہی ہوتی ہے تو یہ ممکن نہیں ہوتا کہ جو فوجی اعلیٰ فورمز ہیں ان پر یہ معاملہ ڈسکس نہ ہو۔ 2014 کے دھرنے کے حوالے سے جو پی ٹی آئی نے دھرنا دیا تھا، اس حوالے سے بعد میں یہ انکشافات ہوئے تھے اور شواہد کے ساتھ یہ انکشافات کیے گئے تھے کہ جنرل راحیل شریف نے جب آخری کور کمانڈرز کانفرنس چیئر کی تھی، یعنی جب آخری کور کمانڈرز کانفرنس کی صدارت کی تھی، تو اس وقت جنرل راحیل شریف کو کچھ کور کمانڈرز نے کہا تھا کہ آپ اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف سے ملیں اور ان سے استعفیٰ مانگ لیں۔ یہ اس کے بعد جو ہے وہ جنرل راحیل شریف کی میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی تھی، اور جس وقت یہ میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی تھی جنرل راحیل کی، اس وقت تک پی ٹی وی پر حملہ ہو چکا تھا، اور جو مظاہرین ہیں تحریک انصاف کے اور طاہر القادری کے جو کارکن تھے وہ پاک سیکریٹریٹ تک پہنچ چکے تھے، اور وزیر اعظم ہاؤس میں اور پاک سیکریٹریٹ میں صرف 1-2 گیٹس کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ تو اسی وجہ سے چونکہ اب ان کور کمانڈرز نے یہ مشورہ دیا ہوا تھا جنرل راحیل کو کہ آپ آج میاں نواز شریف سے استعفیٰ مانگ لیں، اسی وجہ سے جیسے ہی وہ ملاقات ختم ہوئی تو اس طرح کی خبریں میڈیا پہ آنا شروع ہو گئیں کہ جنرل راحیل نے میاں نواز شریف سے استعفیٰ مانگ لیا ہے۔ اور اس کے بعد آئی ایس پی آر نے باقاعدہ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد اس کی وضاحت جاری کی تھی، اور اس کو وضاحت جاری کرنا پڑی تھی کہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے نواز شریف کو نہ تو چھٹی پہ جانے کا مشورہ دیا اور نہ ہی ان سے استعفیٰ مانگا، لیکن ماحول اس قسم کا بن گیا تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ اس وقت کور کمانڈرز کانفرنس میں ڈسکس ہو رہے تھے، اور بعد میں یہ تمام معاملات جو ہیں وہ منظر عام پر بھی آئے۔ اب جو میاں نواز شریف کی جو تقریریں ہیں اور جو مولانا فضل الرحمان کی تقریریں ہیں، ظاہر ہے کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ تقریریں جو ہیں یہ ہماری جو پاک فوج کے اعلیٰ عہدیداران ہیں اور پاک فوج ہے ان کی نظر سے نہ گزری ہوں یا انہوں نے یہ تقریریں نہ سنی ہوں۔ تو یہ ممکن نہیں ہے کہ یہ تقریریں جو ہیں ان نوٹسڈ گئی ہوں، ان کے اوپر کوئی بحث نہ ہوئی ہو۔ تو ہمیں جو ہے وہ ایک قابل اعتماد شخصیت نے بتایا کہ میاں نواز شریف کی جو تقریریں ہیں وہ یقیناً کور کمانڈرز کانفرنس میں ڈسکس ہوئی ہوں گی، اور ان شخصیت کا نام ہے جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب، جو کہ اسٹیبلشمنٹ سے بہت قریبی رابطوں میں ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ وہ خود بھی ایک اعلیٰ آفیسر کے طور پر ریٹائر ہوئے ہیں، اور اکثر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی سوچ کی نمائندگی کرتے ہیں۔ تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ بالکل جب فوج کے اوپر اس قسم کی تنقید ہو یا فوج کو لگے کہ اس کے خلاف کچھ سازش ہو رہی ہے یا اس کے امیج کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا تاثر خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس صورتحال میں یہ معاملات جو ہیں وہ بالکل ڈسکس ہوتے ہیں۔ جنرل امجد شعیب نے ہمیں یہ بھی بتایا تھا اور بڑی وضاحت سے بتایا تھا کہ جب ہم نے ان سے پوچھا کہ فوج کی کیا پالیسی ہوگی اگر
یہ تحریک جو ہے یہ دھرنا آ جاتا ہے ریڈ زون میں. تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ فوج تو بالکل یہ مشورہ دے گی وزیر اعظم عمران خان کو کہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. اور اس وقت جو وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی ہے، یہ بھی جو ہے اپیرنٹلی، اور اس حوالے سے جو اقتدار کی راہداریاں ہیں وہاں یہ بات گردش کر رہی ہے کہ یہ مشورہ بھی فوج کی جانب سے دیا گیا ہے پرائم منسٹر عمران خان کو کہ اپوزیشن کو مذاکرات کے ساتھ انگیج کیا جائے. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.